الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءكم رمضان شهر مبارك تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وصفقت مرضة الشياطين وفيه ليلة خير من ألف شهر من حرمها فقد حرم الخير كله أو كما قال صلى الله عليه وسلم رواه مسلم يا ماه رمضان کی آمد پر آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس مہینے کی مبارک دینا نبی علیہ السلام کی سنت ہے جو حدیث ابھی آپ کے سامنے پڑھی صحیح مسلم کی جس کے راوی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے آپ کا ارشاد گرامی جاءکم رمضان لوگوں تمہارے پاس رمضان کا مہینہ آ چکا ہے یہ آپ کا خبر دینا
بشارت دینا مبارکباد دینا. علماء نے اس حدیث کو رمضان کی مبارک دینے کا اصل قرار دیا ہے. خوشی عمومی ہو یا خصوصی ہو اس کو مبارکباد دینا ثابت ہے. رمضان عمومی خوشی ہے تمام امت مسلمہ کے لیے, اور آپ نے اس پر مبارکباد دی. اور اگر کسی شخص کو انفرادی خوشی حاصل ہو تو اسے مبارکباد دینا بھی ثابت ہے. چنانچہ صحیح بخاری میں کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توبہ کا قصہ ہے. جنگ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے, اب کوئی عذر بھی نہیں تھا, تو اس سے نبی علیہ السلام نے مکمل بائیکاٹ فرمایا. تمام صحابہ نے بائیکاٹ کیا, اور یہ بائیکاٹ تقریباً 60 دن جاری رہے, اور اس دوران انہوں نے بھرپور استقامت اور ثبات کا مظاہرہ کیا, اور اللہ نے توبہ قبول کر لی. اللہ کی وحی اتری ان کی توبہ کی خبر دینے کے لیے, تو فرماتے ہیں کہ تلقانی الناس فوجن فوجن یحملوننی, کہ میری توبہ کے نزول کے بعد لوگ میرے پاس گروہ در گروہ آتے اور میری توبہ کے قبول ہونے پر مبارکباد دیتے. تو یہ خصوصی خوشی پر مبارکباد دینا ہے, دونوں ثابت ہیں. رمضان کی مبارکباد کیوں نہ دی جائے, یہ ایک انتہائی بابرکت مہینہ. جاءکم رمضان شہر مبارک, یہ مبارک مہینہ ہے برکت والا. برکت عربی کا لفظ ہے جس کا معنی ایک چیز کا بڑھ جانا اور زیادہ ہو جانا. رمضان اس معنی میں بابرکت مہینہ ہے کہ اس میں جو خیر آپ چاہیں وہ بڑھ سکتی, اعمال صالحہ کی, توبہ کی, اللہ تعالی کی رحمت کی, بخشش کی, رزق میں اضافہ ہو سکتا, وہ بھی ایک خیر ہے. تو جس چیز کی خیر آپ چاہیں وہ خیر بابرکت ہو سکتی ہے, اور وہ بڑھ سکتی آپ کے تصورات سے بھی زیادہ. یہ شہر المبارک بابرکت مہینہ, فرمایا کہ تفتح فیہ ابواب الجنان, اس مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہ ایک تشویق اور ترغیب ہے. اور ایک حدیث میں لم تغلق منہا باب, کوئی دروازہ بند نہیں رہتا, سب کھل جاتے ہیں. تاکہ ایک تصور آپ کے دل میں ہو کہ جنت کھلی ہوئی ہے, تمام دروازے کھلے ہوئے ہیں, عبادت کا شوق اور عبادت کی رغبت ہو. اور ایک حدیث میں الفاظ ہے تفتح فیہ ابواب السماء, آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. آسمان کے دروازے کیوں کھولتے ہیں؟ اللہ تعالی کی رحمت کے نزول کے لیے, رحمتیں برس رہی ہیں. اور ایک چیز آپ کو بطور یاد دہانی,
کہ دروازے کھلے ہیں آسمان کے, جو نیکی کرو گے اوپر کو پہنچے گی. جب بھی توبہ کرو گے ان دروازوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ تک پہنچے گی. اور یہ بھی ایک ترغیب کا انداز ہے کہ آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں تاکہ نیچے سے آپ کے اعمال اوپر کو جائیں اور اوپر سے رب تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہو. زمین کی پشت پر آپ توبہ کریں اور آسمانوں سے اس توبہ کی قبولیت کی سند آ جائے, تو آسمانوں کے دروازوں کا کھل جانا بہت بڑی خیر ہے. تبرانی وغیرہ میں ایک روایت ہے, نبی علیہ السلام کو بعض صحابہ نے دیکھا جن میں سلمہ بن عقبہ کا نام بھی ہے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورج ڈھلتے ہی ظہر کے وقت وضو کر کے تیار ہوتے تھے, اور جو ہی سورج کا زوال ہوتا تو آپ ظہر کی سنتیں پڑھنا شروع کر دیتے. اس پر آپ سے پوچھا گیا کہ آپ اتنے اہتمام سے اس وقت کیوں تیار ہوتے ہیں اور سنتیں فوراً ادا کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو فرمایا کہ سورج کے ڈھلتے ہی آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے. تو میری چاہت اور خواہش ہوتی ہے جب یہ دروازے کھلے ہوں تو میں نماز میں ہوں, اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہوں, اور کوئی نیکی کر رہا ہوں. اور اس وقت کی یہی نیکی ہے کہ ظہر کی سنتیں ادا کی ہیں. تو یہ پورا مہینہ دروازے کھلے ہوئے, دن بھی اور رات بھی, اعمال صالحہ کی انجام دہی ہو, اور زیادہ یہ گھڑیاں اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں گزاری جائیں, تو ان کھلے دروازوں سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برسیں گی. تو یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا ایک انعام ہے کہ ماہ رمضان کی صورت ہو. اور اغلقت فی ابواب النیران, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اور ایک اور روایت میں فلم تفتح یا فلم یفتح منہ باب, کوئی دروازہ کھلا نہیں ہوتا, ہر دروازہ بند ہوتا, تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اس ماہ مبارک میں. یہ بھی ایک ترغیب اور تشویق کا انداز ہے کہ جہنم بند ہو چکی, دروازے بند ہو چکے ہیں, جنت کے دروازے کھل چکے ہیں, آسمانوں کے دروازے کھل چکے ہیں. ہر لمحہ نیکی کا لمحہ ہے, توبہ کا لمحہ ہے, تاکہ ان دروازوں سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبولیت, توبہ کی قبولیت اور اعمال کی قبولیت اور رحمتوں کا نزول اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو. اور صفدت فی مرض الشیاطین, اس مہینے شیطانوں کو مقید کر دیا جاتے, بند کر دیا جاتے, سارے شیطان جکڑے ہوئے بند ہیں. یہ بھی ایک اعمال صالح کی ترغیب ہے کہ جو گناہوں کا مصدر ہے, گناہوں کا منبع ہے, وہ قید کر دیا گیا ہے. پورا ایک نیکی کا ماحول آپ کو دے دیا گیا ہے. ہر گناہ کی حرکت شیطان کی طرف سے ہوتی ہے, وہ تو مقید ہے. اور یہ حدیث اس بات پر بھی دلیل ہے, یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ انسانوں میں سے شیطان کون کون ہے. جنی شیطان تو بند ہے, تو من الجنت والناس, دو قسم کے شیاطین, کچھ جنوں سے کچھ انسانوں سے.
تو آج ان رمضان المبارک میں یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ انسانی شیطان کون کون ہے. اور اگر کسی کو اس ماہ مبارک میں بھی نیکی کی توفیق نہیں ملتی, وہی گناہوں کا معاملہ, اللہ کی اطاعت سے دوری, نبی علیہ السلام کی فرما برداری سے دوری, مانا وہ انسانی شیطان جو شیطان کا محرک, جو گناہ کا محرک شیطان, جنی شیطان تو مقید. اب یہ گناہ کیوں ہو رہے ہیں اور کون کر رہا ہے؟ یہ حدیث اس بات کا فیصلہ کرتی ہے کہ اللہ تعالی نے جو قرآن میں دو قسم کے شیطانوں کا ذکر کیا ہے, ایک جنوں میں سے اور ایک انسانوں میں سے, تو جنی شیطان تو بند ہے. اب کون کون گناہ کر رہا ہے؟ جنی شیطان کی تحریک تو بند ہو چکی, اب یہ معصیتیں کیوں ہو رہی ہیں اور کون کر رہا ہے؟ مانا وہ لوگ انسانی شیاطین ہیں جو جنی شیاطین کی صحبت میں پورا سال گزارتے ہیں, اور صحبت کے اثرات رمضان کے مہینے میں بھی دکھائی دیتے ہیں. یہ حدیث پر یہ غور کر کے روح کانپ اٹھتی کہ ہمارے معاشرے میں بہت سے انسانی شیطان موجود ہیں جو گناہوں پر گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں اور معصیتیں اپناتے ہیں. اور فرمایا کہ وفیہ لیلت خیر من الف شہر, مبارکباد کیوں نہ دی جائے؟ اس مہینے میں ایک رات ایسی آتی ہے جس کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے. 85 سال بنتے ہیں, ہر انسان کی عمر 85 سال نہیں ہوتی. اعمار امتی ما بین 60 و 70 سن وقل من یجوز ذلک, میری امت کے لوگوں کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان, اور 70 کا حصہ بہت تھوڑے لوگ عبور کرتے ہیں. یہ ایک ہی رات 85 سال کے برابر نہیں, 85 سال سے افضل ہے. کتنی افضل ہے اس کا تعین نہیں, جتنا آپ میں اخلاص ہو, جتنا ایک جذبہ اور شوق ہو, جتنی شدت کی رغبت اور طلب ہو, اللہ اس طلب کو دیکھتے, انسان کے دل کو دیکھتے کہ شوق کا عالم کیا ہے, اخلاص کیسا ہے, اور طلب کتنی شدید ہے. تو اس طلب کو دیکھتے ہوئے اللہ رب العزت اجر عطا فرماتا ہے جو 85 سال کی عبادت سے بھی زیادہ. ہما کہ من حرم فقد حرم الخیر کلہ, اور جو بندہ اس رات سے محروم ہو گیا وہ ہر خیر سے محروم ہے. تو یہ پھر خیر کب نصیب ہوگی؟ رمضان میں اگر خیر نہیں مل سکی اور شب قدر کی خیر نہیں مل سکی تو تجھے خیر کب نصیب ہو؟ آسمانوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, جہنم کے دروازے بند ہیں, شیطان مقید ہیں. اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ملائکہ زمین میں پھیلے ہوئے ہیں جن کی زبان پر ایک جملہ ہوتا ہے, وہ جملہ ان کی طلب بھی ہے, رغبت بھی ہے, اور ان کی دعا بھی ہے. یا باغی الخیر اقبل و یا باغی شر اقصر, اے خیر کے طالب, اے وہ بندے جو روزہ رکھتا ہے, رات کا قیام کرتا ہے, قرآن کی تلاوت کرتا ہے, ذکر و اذکار کرتا ہے, زبان کی حفاظت کرتا ہے, شاباش, اور آگے بڑھو, خوب آگے بڑھو, سب کو تیار کر لو, سب سے آگے نکل جاؤ.
سمجھو کہ جنت کا قافلہ رواں دواں ہے اور آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں. بس سابقون سابقون, سب پر لے جانے والے, کیا کہنا ہو. حبیب نامی ایک نوجوان, اس کی والدہ اس کو صبح جگایا کرتی تہجد کے وقت اور کہتی کہ میرے بیٹے اٹھو جنت کی طرف, صالحین کے قافلے روانہ ہو چکے ہیں, میں اور تو پیچھے رہ گئے, اٹھو ہم بھی ان میں شامل ہو جائیں. یہ قافلے رواں دواں ہیں جنت کی طرف. یا باغی الخیر اقبل, اور آگے بڑھو. یا باغی شر اقصر, اور اے شر کے طالب اب تو شرم کر جاؤ, اب تو بعد آ جاؤ. تو کہتا عمدہ اور پیارا ماحول ہے پوری طرح. یہ اس کی رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ اس نے ایسے دن بنا کر ہمیں دے دیے, ہر لحظہ خیر سے بھرا ہوا ہے, ہر لمحہ خیر سے بھرا ہوا ہے. اور نیکی کرنے کا, جنت کو کمانے کا ایک بھرپور ماحول اللہ نے عطا فرما دیا ہے. کیا کہنا رمضان کا. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث چند مضامین پر مشتمل ہے. کل عمل ابن آدم لہو, ایک حدیث کے الفاظ, اور ایک حدیث کے الفاظ ہیں کل عمل ابن آدم لہو کفارت, اور ایک حدیث کے الفاظ ہے کل عمل ابن آدم یضاعف. تینوں کا اپنا اپنا ایک معنی ہے. کل عمل ابن آدم یضاعف سب سے اونچا درجہ ہے. ابن آدم کا ہر عمل بڑھایا جاتا ہے, اس میں اضافہ کیا جاتا ہے. کتنا اضافہ؟ الحسنۃ بعشرۃ امثالہا, ہر نیکی دس گنا, الی سبعمائۃ ضعف, سات سو گنا تک, الی ما شاء اللہ, جہاں تک اللہ چاہے. سات سو گنا کی بھی تحدید نہیں, جہاں تک اللہ چاہے. ہر نیکی چلے سات سو گنا. آپ ایک حج کر کے آئیں, سات سو حجوں کا ثواب ہے. ایک درہم خرچ کر دیں, سات سو دراہم کا ثواب ہے. یہ ہر نیکی کے تعلق سے. الا الصوم, سوائے روزے کے, فإنه لي وأنا أجزي به, روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں دوں گا. اللہ فرما رہا ہے جو بھی نیکیاں دین اسلام میں ہیں ان کی جزا اور ان کا ثواب الملأ الأعلى کو معلوم ہے, فرشتوں کو. جو اعمال کا ثواب لکھتے ہیں, جہاد کا یہ ثواب ہے, قیام اللیل کا یہ ثواب ہے, حج کا یہ ثواب ہے, عمرے کا یہ ثواب ہے, انہیں معلوم ہے. جب روزے کی باری آتی ہے تو اپنا قلم رکھ دیتے ہیں کہ یا اللہ روزے کے ثواب ہم کو علم نہیں, کیا لکھے. اللہ فرماتے ہیں کہ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, یہ دیکھی میرے لیے, اس کا بدلہ میں دوں گا. وَأَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ, اور ملک الملوک, بادشاہوں کا بادشاہ, اگر بادشاہ کہے کہ فلاں بندے کو انعام میں دوں گا, حالانکہ ہر چیز دینے کے لیے اس کے موکل موجود ہیں, اس کے وکلاء موجود ہیں, اگر فلاں بندے کو انعام میں دوں گا, وہ انعام وہ کیا نہیں ہوگا, کیا اس کی عظمت اور کیا اس کی برکتیں ہوں گی. یہ میرے لیے, اس کی جزا میں دوں گا. یہ ایک حدیث کا معنی ہے. یہ وہ انسان ہے جس کے پلے میں گناہ نہیں تھے,
نیکیاں کرتا تھا، اعمال صالحہ کرتا تھا، گناہ اگر ہو بھی گئے تو توبہ کر کے معاملہ صاف کر لیا، اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا بغیر گناہ ہو گئی، توبہ تو نسوخ کے ذریعے. اب جو اس کے سارے اعمال ہیں ان کا اجر بڑھ چڑھ کر ملے گا، یہ 700 گنا تھا سوائے روزے کے، فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، یہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں دوں، اس جزا کی مقدار کا تعین نہیں ہے، وہ ملک الملوک کتنا دے گا وہی جانتا، میرے لیے کیا مانا، یدع طعامہ وشرابہ وشہوتہ من اجلی، یہ بندہ اپنا کھانا پینا اور خواہشات نفس میرے لیے چھوڑتا تھا اور اس کی نیکی میرے لیے تھی، کسی کو نظر نہیں آتی تھی، اب اندر روزہ کس کو معلوم، ہاں اب خود تماشا نہ بنے اور تماشا کھڑا نہ کرے، کچھ لوگ ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ آج رات سحری نہیں کر سکے، آج بڑی گرمی ہے بڑی پیاس لگ رہی ہے، اور ڈنڈورا پیٹ کر اپنی حماقت سے وہ جو اللہ اور بندے کے مابین ایک تعلق ہے اس کو توڑ ڈالتے ہیں. تو کسی کو بتانے کی ضرورت کیا ہے کہ مجھے پیاس لگ رہی، مجھے بھوک لگ رہی، رات سحری نہیں کر سکا، جس کو بتا رہے ہو وہ آپ کو کچھ کھلا دے گا، کچھ پلا دے گا، وہ فائدہ آپ کا کر دے گا، نہیں، سراسر حماقت. اس کو راز بنا کر رکھو، یہ میرے لیے ہے، کسی کو خبر نہ ہو کہ آپ کی بھوک کا اور پیاس کا عالم کیا ہے، اس کو میرے لیے بنا کر رکھو، اس کو چھپا دو دنیا کے لوگوں سے، میں تمہارا اجر چھپا دوں گا. دین اسلام میں اس کی مثالیں موجود ہیں، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، ایک قسم کے لوگوں کے کردار کا ذکر ہے کہ راتوں کو ان کے پہلو بستروں سے جدا ہوتے ہیں، کمرہ اکیلے کمرے میں، تنہائی بھی ہے تاریکی بھی ہے، بستر چھوڑ دیتے ہیں اور تنہائی میں اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز کرتے ہیں، رب تعالیٰ سے ایک تعلق جوڑ لیتے ہیں، دعائیں ہو رہی ہیں، نفل پڑے جا رہے ہیں، کوئی نہیں جانتا، گھر کے افراد بھی نہیں جانتے اس کمرے کی تاریکی میں کیا ہو رہا ہے، مانا یہ نیکی اللہ کے لیے خالص کی. فرمایا کہ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، ان بندوں کی آنکھیں میں نے کیسے ٹھنڈی کرنی ہے قیامت کے دن، کوئی نہیں جانتا میں نے کیا کچھ ان کے لیے تیار کر رکھا ہے، فرشتے بھی نہیں جانتے. سفیان ثوری کا قول ہے کہ اخف عملہ فاخف اللہ جزاءہ، انہوں نے عمل پوشیدہ رکھا، کسی پر ظاہر نہیں ہونے دیا، اللہ تعالی نے اس عمل کی جزا کو پوشیدہ رکھ دیا، ملائکہ بھی نہیں جانتے اس بندے کی کیا جزا ہے، روز قیامت کیا کچھ ملے گا اس کو، ملائکہ بھی نہیں جانتے. یہی معاملہ روزے کا ہے. یہ ایک جملہ نبی علیہ السلام کی اس حدیث کے مضمون کا، ہر عمل بڑھایا جاتا ہے 700 گنا تک، جس کا بڑھنا ملائکہ کو معلوم ہے اور ثواب لکھ رہے ہیں، لیکن جب روزے کی باری آتی ہے ملائکہ بھی قلم رکھ دیتے ہیں کہ ہم نہیں جانتے کیا اس کا اجر ہے. اللہ فرماتا ہے انہ لی وانا اجزی بھی، میرے لیے ہے، اس کی جزا مجھ پہ چھوڑ دو تو میں دوں گا. اب آپ بتاؤ یہ مہینہ اس کو ہم ضائع کرنے کے متحمل ہو سکتے، اپنی روٹین تبدیل کر لو اس مہینے میں، الگ تھلگ ہو جاؤ، یہ خلوتوں کا مہینہ ہے،
گناہوں کے ترک اور گناہوں سے بغاوت اختیار کرنے کا مہینہ. اس کی جزا میں دوں. اسی حدیث کا ایک اور مضمون, لکل عمل ابن آدم کفارۃ الا الصوم. یہ وہ بندہ ہے روزے تو رکھ رہا ہے مگر گناہ بھی کر رکھے. اور گناہوں سے توبہ نہیں کر سکا. تو جتنے بھی انسان کے عمل ہیں ان کے لیے گناہوں سے کفارہ بننا ہے. نمازیں ہیں اللہ تعالیٰ قبول کر کے بندے کو گناہوں سے پاک کر دے. حج ہے اللہ تعالیٰ قبول کر کے بہت سے گناہ معاف کر دے. عمرے ہیں اللہ تعالیٰ قبول کر کے بہت سے گناہ معاف کر دے. یہ اعمال صالحہ جو ہے یہ گناہوں کی بخشش میں خرچ ہو جائیں گے. نماز خرچ ہوگی, اتنے گناہ تھے چلو وہ بخش دیے گئے, حج کیے تھے وہ خرچ ہو گئے, اتنے سارے گناہ تھے اس میں خرچ ہو گئے وہ معاف ہو گئے. بہت سے عمرے کر رکھے ہیں, جہاد کر رکھا ہے, گناہ بھی بے بحاشا. یہ اعمال ان گناہوں کی بخشش میں خرچ ہو, کفارہ بن گئے ان اعمال. الا الصوم سوائے روزے کے, کیونکہ روزے کے تعلق سے انا اجزی بہی کا وعدہ ہے, اس کی جزا میں نے دینی ہے, اللہ کا وعدہ ہے. اب اعمال صالحہ تو گناہوں کی بخشش میں استعمال ہوگی. جنت کے لیے کیا ہے تیرے پاس؟ جو نیکیاں تم نے کر رکھی ہیں وہ معاملہ برابر برابر ہو گیا. نیکیاں بھی تھی گناہ بھی تھی, اور وہ نیکیاں گناہوں کی بخشش کا سبب بن گئی. اب جنت کے داخلے کی برہان کیا ہے؟ تو الا الصوم سوائے روزے کے انا اجزی, اس کی جزا میں نے دینی ہے. روزہ گناہوں کی بخشش کا باعث بھی ہے, اور وہ نیکی جو برقرار رہے گی یعنی استعمال ہو کے خرچ نہیں ہوگی, اس کا اجر و ثواب قائم رہے گا, اللہ عطا فرمائے گا, وعدہ کر رکھے. ہر عمل گناہوں کا کفارہ ہو سکتا ہے سوائے روزے کے, وہ کفارہ بھی ہے اور جزا بھی ہے, اجر بھی ہے. یہ دو طرح کی حدیثیں ہو گئی. اور تیسری حدیث جو ہے جس سے محدثین نے ایک استنباط کیا, بالخصوص سفیان بن عیینہ رحمہ اللہ نے, وہ ہے ہر نیکی بطور کفارہ کے خرچ ہو سکتی. یہ وہ بندہ ہے تیسری قسم کا جس کے گناہوں میں حقوق العباد کی بہت سی کوتاہیاں شامل ہیں, کسی کو گالی دے رکھی, کسی کی غیبت کر رکھی, کسی کو ناحق تھپڑ مار رکھا ہوتا ہے, کسی کا مال چھین لیا ہوتا ہے, اور کسی کو قتل کر دیا ہوتا ہے. یعنی ظالم ہے. اللہ تعالی نے قیامت کے تصفیہ کے لیے اور عدل کو قائم کرنے کے لیے ظالم اور مظلوم دونوں کو جمع کر, اسی معنی میں اس دن کو یوم الجمع کہا جاتا ہے, جمع کا دن. جمع کا ایک معنی اللہ تعالی ظالم کو اور مظلوم کو جمع کرے گا اور ان کے حقوق کا تصفیہ کرے گا. پوری طرح اپنے عدل کی حجت قائم کرے گا, اتنا حقوق کا حساب ہوگا کہ سینگ والی بکری نے اگر بغیر سینگ کی بکری کو مارا ہوگا تو اللہ ان کو بھی جمع کرے گا, اور بغیر سینگ کی بکری کو حکم دے گا کہ اس کو روندو, ٹکرے مارو جب تک چاہو,
جب تک راضی نہ ہو جائے، تسلی نہ ہو جائے، اس وقت تک مارتی رہو اسے، تاکہ آج میرے عدل کی حجت قائم ہو جائے. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ جو حقوق کا معاملہ ہے بڑا سنگین، جانوروں کا حساب نہیں، مگر جانوروں میں حقوق کا حساب ہوگا. اور اللہ تعالیٰ مظلوم کو انصاف دلائے گا ظالم سے. ضروری ہے کہ ان حقوق سے اپنے آپ کو بری کر لیں. کتاب المجالس امام دیروری کی، امام اسمعی رحمہ اللہ لغت کے بڑے امام تھے اور محدث بھی تھے، وہ کریا کریا گھومنا پھر حرم آ جانا، طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں خاص طور پہ دیہاتی لوگ، ان کی باتیں سنا کرتے تھے، لغت کا فائدہ ہوتا تھا. طواف کے دوران ایک عربی کو دیکھا ملتزم پہ کھڑا ہے جہاں چمٹ کر دعا کی جاتی، اور اس کی دعا کے جملے کیا تھے؟ اللہم ما کان من حقوق علیہ فتصدق علیہ. میں نے ماضی گزشتہ زمانے میں تیرے بہت سے حقوق کو امال کر رکھے ہیں، یا اللہ وہ حقوق مجھ پر صدقہ کر دے، یعنی بخشش کا صدقہ. مجھے کوتاہیاں ہو چکی، مجھ پہ صدقہ فرما دے، وہ اپنے حقوق چھوڑ دے، معاف کر دے، اور معاف کر کے مجھ پہ صدقہ فرما دے. وما کان من حقوق الناس علی فتحملها عنی. اور میں نے لوگوں کو بھی بڑے حقوق پامال کر رکھے، یا اللہ وہ سارے حقوق تو اپنے ذمے لے لے، میری جان چھوڑ، میری جان چھوڑا دے، وہ حقوق اپنے ذمے لے لے. یہ دو طرح کی کوتاہیاں ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد. گڑ گڑا کے توبہ کر، جو تیرے حقوق میں کوتاہی وہ تو معاف کر کے مجھ پہ صدقہ فرما دے، اور جو لوگوں کے حقوق کی کوتاہی اپنے ذمے لے کر میری جان چھوڑا دے. اور یا اللہ میں تیرے گھر کا مہمان ہوں، تو سب سے بڑا میزبانی کرنے والا، مجھ سے پوچھے گا نہیں کہ میرے مہمان تجھے کیا چاہیے. اور اگر تو سوال کرے کہ تجھے کیا چاہیے، تو میرا مہمان ہے، تو میری طلب یہ ہے کہ آج ہی رات میری جنت میں ضیافت فرما دے، بلا لے اپنے پاس جنت میں آج ہی رات. یہ ایک ماننے کا انداز، الحاق گناہوں کی حیبت. تو قیامت کے دن کنترہ پر دونوں کو جمع کیا جائے گا، ظالم کو مظلوم کو. اس وقت ظاہر ہے کہ تصفیہ نیکی اور گناہوں کی صورت میں ہوگا. قیامت کی کرنسی درہم و دینار نہیں ہے، مگر نیکیاں اور گناہ ہیں. صحابہ نے پوچھا تھا کہ آپ نے فرمایا کہ ہم خالی ہاتھ آئیں گے تو تصفیہ کیسے ہوگا، لوگوں کو کیا دے کر راضی کریں گے. فرمایا قیامت کا تصفیہ جو ہے وہ دنیا کے مال سے نہیں، درہم و دینار سے نہیں، بالکل تہی دست اور تہی دامن آؤ گے. ہاں قیامت کا تصفیہ جو ہے وہ نیکیوں کے ساتھ، بالحسنات و سیئات، نیکیوں اور گناہوں کی تقسیم کے ساتھ نیکیاں تقسیم ہوں گی. آپ کے مظالم میں کسی کو مارا، کسی کی غیبت کی، فلاں کو نماز دے دو، فلاں کو زکات دے دو، فلاں کو صدقہ دے دو، فلاں کو حج دے دو، فلاں کو اس کے عمرے دے دو، یہ نیکیاں بڑھ رہی ہیں، حقوق العباد کے تصفیے کا کفارہ بن رہی ہیں. چلتے چلتے روزے کی باری آ گئی، فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ،
روزہ میرے لیے اس کی جزا میں نے دینی ہے، حقوق باقی ہیں، نیکیاں بٹ چکی ہیں، آخری نیکی روزہ بچی ہے تو اس کی جزا دینے کا میں نے وعدہ کیا. اللہ تعالیٰ اس مرحلے پر اس بندے کے باقی جرائم اور باقی جو حقوق میں پامالی کی اپنے ذمہ لے لی، اپنے ذمہ لے کر اس مظلوم کو ایک ہو یا دس ہو اپنی طرف سے دے کر راضی کرے گا. اپنی طرف سے دے کر راضی کرے گا اور جب وہ راضی ہو جائے گا تو پھر ظالم اور مظلوم باہم بغلگیر ہو کر اکٹھے جنت میں داخل ہو جائیں. مسلم احمد کی حدیث ہے، ظالم مظلوم کھڑے ہیں اور ظالم کی جان نہیں چھوٹ رہی، مظالم بے تحاشا ہیں، نیکیاں استعمال ہو چکی، اللہ تعالیٰ کو کوئی نیکی پسند آ گئی اس کی، مثلاً توحید کی قوت، اخلاق حسن، کوئی نیکی اللہ کو پسند آ گئی تو اچانک جنت سے درخت اور محلات اوپر کو اٹھیں گے. ظالم بھی دیکھ رہے، مظلوم بھی دیکھ رہے، یہ کیا معاملہ؟ آخر وہ مظلوم پوچھے گا یا اللہ یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ تیرے لیے مجھ سے ایک سودا کر لیا. یا اللہ میں سودا کروں؟ ہاں، وہ سودا یہ ہے کہ یہ سب لے لے، اس بندے کی جان چھوڑ، اس کو معاف کر. اللہ تعالیٰ تدبیریں فرمائے اپنے بندوں کی بخشش کی. روزہ اس نے سر فہرست، ایسا روزہ رکھو، ایسے یہ دن گزارو، ایسی راتیں گزارو کہ اللہ تعالیٰ کو روزے پسند آ جائے. اللہ نے پسند کر لیے، سمجھے کہ یہ اخروی بخشش کا ایک بڑا سہارا اور ذریعہ ہے. تو ہر عمل کے لیے کفارہ ہونا ہے سوائے روزے کے. فَإِنَّهُ لِي وَمَا أَجْزِي، میرے لیے اس کی جزا میں ہوں. تو جزا دینے کی مختلف صورتیں، اور جزا دینے کا معنی یہ بھی ہے کہ اتنا بڑھا چڑھا کر کہ ان کا ہم تصور نہیں کر سکتے. ان کا ہم تصور نہیں کر سکتے تو یہ بڑا قیمتی مہمان ہمارے پاس ہوگی. ابھی آغاز ہے، چوتھا روزہ ہے. ہمیں چاہیے کہ دنوں کو ایسا گزاریں بقیہ دنوں سے فرق خاص واضح ہو. اور لعلکم تتقون، مقصد جو ہے تقوی اختیار کرنے کا، یہ مقصد دائمی بنے. اور تقوی دو چار دن کا نہ ہو، ہفتے دو ہفتے کا نہ ہو، مہینے بھر کا نہ ہو، بلکہ یہ تقوی دائمی بنے. ایک مہینہ بڑا وسیع ایک تربیت گاہ ہے، یونیورسٹی ایک تربیت کی، اپنے آپ کو اس میں ڈال دو، جھونک دو، مہینہ بھر اس کے اندر رہو اور کندن بن کر باہر نکلو، بالکل ایک خالص اور کھارا سونا بن کر، اعمال صالح کے ساتھ، گناہوں سے پوری طرح بغاوت کے ساتھ. اللہ تعالیٰ کو روزہ پسند آ گیا تو یہ سارے جو فوائد حدیث میں نبی علیہ السلام نے بیان کیے یہ سارے حاصل ہو سکتے. اس کو کوئی نیکی پسند آئے، ہر چیز معاف کر دے، ہر چیز معاف کر دے. جیسے اس بندے کی نیکی پسند آ گئی، اس نے کس اخلاص کے ساتھ، کس فہم کے ساتھ اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھا، اللہ کو پسند آ گئی، وہ نیکی ایک پرچی بن گئی اور عرش میں اللہ کے پاس محفوظ ہو. قیامت کے دن یہ انسان آئے گا 99 گناہوں کے دفاتر لے کر، 99 رجسٹر گناہ، اور کل مسجد الى مد البصر، ہر رجسٹر کی جو طول و عرض ہے وہ تا حد نگاہ ہوگا، گناہ ہی گناہ، گناہ ہی گناہ. اور اللہ کو اس کی نیکی پسند آ چکی. فرشتے جانتے ہیں کہ آج کا حساب بہت تیز ہے، بندے کے 99 دفاتر کھلے ہوئے، نیکی ہے ہی نہیں، چلو جہنم کی طرف.
بدلنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں تمہارے پاس. کچھ نیکی ہو تو تولا جائے, یہاں تو گناہ ہی گناہ ہے, انہیں کس چیز سے تولا جائے؟ چلو جہنم کی طرف, لوگ جہنم کی طرف پھیر دیا جائے گا. اللہ فرمائے گا ملائکہ لا تعجلوا على عبدي, میرے بندے پر جلدی نہ کرو, رک جاؤ. ان له عندي حسنة, اس کی ایک نیکی میرے پاس موجود ہے, میں نے سنبھال کے رکھی. وہ نیکی دیکھو, تب وہ پرچی نکالی جائے گی اشہد ان لا الہ الا اللہ, یہ اس کی نیکی. بندہ دیکھے گا کہے گا اے دل بتا دو تم رسول اللہ, یہ چھوٹی سی پرچی ان دفاتر کا کیا مقابلہ کرے گی؟ مگر اللہ فرمایا کہ اوہ فضل ہے, بندہ جاؤ ترازو کے پاس جاؤ, میزان کے پاس جاؤ, اپنے وزن کا خود مشاہدہ کرو, خود دیکھو اپنے وزن, پھر کیا ہوگا؟ ثقلت البطاطا, طاشت الصدر, پرچی بھاری پڑ جائے گی اور وہ دفاتر ہلکے پڑ جائیں گے, اوپر کو اڑنے لگیں گے. چھوٹی سی پرچی نے رجسٹروں کے پرچے اڑا دیا. پرچی کیا ہے؟ اللہ کی توحید. نبی علیہ السلام فرمایا لا يدخل مع اسم اللہ شيء, بھلا اللہ کے نام کے مقابلے میں کوئی چیز بھاری ہو سکتی؟ اس کے دل میں کیا اللہ کی عظمت پہ نس تھی, اس نے کس اقرار کے ساتھ یہ کرنا پڑا, کیسی اس کی گواہی تھی, کیسا فہم تھا, کیسی شدت کی معرفت تھی, اللہ کو پسند آ گئی اور 99 دفاتر کے پرچے اڑا دیے اس ایک نیکی. اس میں درس ہے کہ توحید پر محنت کرو. نوح علیہ السلام نے یہ وصیت اپنے بیٹے کو دی, 950 سال خدمت کی لا الہ الا اللہ کی, بیٹے دنیا سے جا رہا ہوں, اب یہ علم تو یہ تھما کے جا رہا ہوں, 950 سال میں نے لا الہ الا اللہ کی خدمت کی, اب یہ تیرے حوالے. اور بیٹے اس کو اچھی طرح سمجھ بھی لو, قبول بھی کر لو اور سچے اس کے خادم بن جاؤ, اور اس کا یہ مقام جان لو کہ ساتواں آسمان ساتوں زمینیں اگر ترازو کے ایک پلڑے میں اور اکیلا لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں ہو, یہ پلڑا بھاری ہوگا اور ساتواں آسمان زمینیں اس کے مقابلے میں ہلکے پڑ گئے. توحید کی معرفت بڑی ایک شدت کے ساتھ, شرک کی مذمت اور نفی بڑی شدت کے ساتھ, یہ نیکی وہ نیکی جو اللہ کو پسند آ سکتی, اخلاق حسنہ کا برتاؤ کرو. اصل الشین فی المیزان خلق الحسن, اللہ کے میزان میں سب سے بھارش ہے اخلاق حسنہ. تو عقیدے کی قوت ہو, اخلاق حسنہ ہو, اور یہ جو ایک مہمان ہمارے پاس موجود اللہ تعالیٰ کا روزے کی صورت میں اس کا خوب اہتمام ہو, حق ادا کرتا ہے, یقیناً وہ اعمال جو اللہ کو پسند آنے والے ہیں ان اعمال کی برکت سے اللہ تعالیٰ اپنے حقوق بھی معاف کر دے گا, حقوق و ناس بھی معاف کر دے گا, اور مظلوموں کو اپنی رحمت سے اتنا دے گا اتنا دے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے, خوش ہو جائیں گے. یقیناً یہ نیکیوں کا ایک موسم بہار ہے, ہر لحظہ نیکی سے بھر دو اور اکثر وقت تنہائی میں گزارنے کی کوشش کرو. تلاوت قرآن کا مہینہ, اللہ کے ذکر کا مہینہ. اللہ کے نبی سے پوچھا گیا افضل روزہ کون سا ہے, تو میں کہ اکثر وہ اللہ ذکر, جس میں زیادہ اللہ کا ذکر ہو وہ سب سے افضل روزہ. اللہ تعالیٰ سے توفیق کی سزا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کا حق ادا کرنے کی توفیق دے دے. ہم کمزور ناتواں ہیں, اللہ رب العزت ہمارے اندر وہ صلاحیت پیدا کر دے, وہ قوت پیدا کر دے, اس ماہ سیام کا حق ادا کر دے. دنوں کا بھی راتوں کا بھی, دن کا اپنا مزاج ہے راتوں کا اپنا مزاج ہے, اور دن کے اپنے اعمال راتوں کے اپنے اعمال, اللہ تعالیٰ وہ ادا کرنے کی توفیق دے دے, اور اللہ تعالیٰ اس ان ٹوٹی پھوٹی عبادات کو قبول فرما دے, کہ روزہ ہماری بخشش کا باعث بن دے اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اپنی رحمت سے ڈھانپ لے جو آسمانوں کے دروازے کھول رکھے, ان دروازوں سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ہماری نزول ہو, اور اللہ ہماری جھولیوں کو ہمارے گھروں کو اہل و اولاد کو رحمت سے بھر دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا الحمد لله
رب العالمين.